کیونکہ آپ حضرات سے مجھے بڑا خیال ہوتا ہے. جناب رسول اکرم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت تو رمضان کے اندر عطا فرمائی، پانچ مہینے میری امت تو رمضان کی میری امت تو دی گئی ہے. اللہ یوں کا بننا من قبل نبی قبلی بیٹھا ہوا ہے تو
سے جو بنوا رہا ہے، جب سودا کو طے کر رہا ہے، جب مزدور ہے، جب عزت لے لے رہا ہے، جب بچہ کہہ رہے ہیں ہمارے آدمی کو مور پاس ہو جائے گا، جب اس قسم کی برائی میں کوئی بیٹھا ہے، جب جوئے میں بیٹھا ہے، یا شراب پی کر بیٹھا ہے، یا اس قسم کے برے کاموں میں بیٹھا ہے، یا اس قسم کے اتر رہا ہے، جب وہ نماز پڑھ کے نہیں بیٹھا، تو یعنی کوئی انسان کسی برا کے اندر ہوگا تو برا Allah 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 Allah